آداب پیارے بچوں, سلائیڈ آپ کو پتا ہے چینج بس بک کی ضرورت نہیں ہے پھر بک میں کیا اس کو بک کی ضرورت نہیں ہے پھر سلائڈ سے ہی پڑھیں گے نا آداب پیارے بچوں. پیارے بچوں جیسا کہ آپ جانتے ہیں آپ سب سرمائی تعطیلات میں گھومنے جاتے ہیں کیونکہ یہاں ہمارے کشمیر میں سرما میں بہت زیادہ سردی ہوتی ہے تو ہم سب بچے کشمیر سے باہر گھومنے جانا چاہتے ہیں. آپ میں سے بہت سارے بچے ہندوستان کی ہر اسٹیٹ میں گھومنے گئے ہوں گے اور بہت سارے بچے ہندوستان کی راجدھانی یعنی دہلی بھی گھومنے گئے ہوں گے. دہلی کو ہندوستان کا دل بھی کہا جاتا ہے. پیارے بچوں جو بچے دہلی گھومنے گئے ہیں تو ضرور انہوں نے وہاں کی بہت ساری اچھی اچھی پیاری اور پرانی عمارات باغات اور بہت ساری چیزیں چڑیا گھر وغیرہ سب کچھ دیکھا ہوگا. لیکن ہم میں سے کئی بچے ایسے ہیں جو ابھی دہلی نہیں گئے ہیں, تو اگر ہم آپ کو کلاس روم میں ہی آج جماعت میں ہی گھر بیٹھے بیٹھے دہلی کی سیر کرا دیں تو آپ کو کیسا لگے گا؟ جی ہاں پیارے بچوں, آپ کی درسی کتاب عملی اردو میں سبق نمبر 5 جو کہ ایک نظم ہے, نظم کا نام ہے دلی اب کچھ دور نہیں ہے. اس عنوان کے تحت اس نظم میں اس نظم کو ایک بلی اور چوہے کی بات چیت کے ذریعے ایک چھوٹی سی کہانی جیسی ہے. چوہے اور بلی آپس میں بات چیت کر رہے ہیں, بلی چوہے کو دلی کی سیر کرانا چاہتی ہے, تو ان کی بات چیت کو ان کی تکرار کو نظم کی صورت میں بیان کیا گیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں چوہا تیار ہے دلی جانے کے لیے بلی کے ساتھ. ٹھیک ہے, آپ اپنی درسی کتاب صفحہ نمبر 39 نکال کر اپنے سامنے رکھیے اور اپنی نظریں کتاب پر جمائے رکھیں اور ایک پینسل ہاتھ میں رکھیں, ٹھیک ہے, اور ایک رف نوٹ بک. چوہے سے یہ بولی بلی, آؤ چلیں ہم گھومیں دلی. دلی کا ہے شہر انوکھا, کتنا سندر کتنا پیارا. ایک بلی چوہے سے کہہ رہی ہے. آپ تو جانتے ہو نا بلی اور چوہے کی کتنی دشمنی ہوتی ہے, لیکن یہاں اس کی دوست بن کے اس سے کہہ رہی ہے کہ آ جاؤ چوہے, آ جاؤ ہم دلی گھومنے چلتے ہیں. دلی کا ہے شہر انوکھا, دلی کا جو شہر ہے وہ عجیب ہے, انوکھا ہے, نرالا ہے, عجیب و غریب ہے. کتنا سندر کتنا پیارا, بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارا ہے. لال قلعے کی چھب ہے نیاری, جامعہ مسجد بھی ہے پیاری. لال قلعے کی جو چھب ہے, چھب مینس خوبصورتی, جو اس کی بناوٹ ہے, جس طرح سے اس کو بنایا گیا ہے خوبصورتی کے ساتھ, بہت ہی پیاری عمارت ہے, وہ انوکھی ہے, وہ نیاری ہے, وہ عجیب و غریب ہے, وہ دیکھنے کے قابل ہے. جامعہ مسجد بھی ہے پیاری, اور دلی میں سب سے بڑی مسجد ہے جامعہ مسجد, وہ بھی بڑی پیاری ہے. لوٹس ٹیمپل اور برلا مندر یا پھر چڑیا گھر کا منظر. پھر دلی میں لوٹس ٹیمپل بھی ہے, برلا مندر بھی ہے اور چڑیا گھر کا منظر, یہ سب نظارہ میں تمہیں دکھاؤں گی, تم میرے ساتھ تیار ہو جاؤ دلی گھومنے کے لیے. قطب مینار پہ جا سو جائیں, اتنے بھیڑ میں اور کھو جائیں. قطب مینار دیکھا ہوگا نا کہیں بچوں نے, قطب مینار جو ہے وہ قطب الدین ایبک نے بنوایا تھا, اس ٹائم وہ دلی کی سب سے اونچی عمارت تھی, لیکن آج کل تو اس سے بھی بڑی عمارتیں بن گئی ہیں. آج کل تو وہ باقی عمارتوں سے چھوٹی نظر آ رہی ہے, بڑے بڑے مالز بنے ہیں, لیکن اس ٹائم جب وہ بنائی گئی تھی قطب الدین ایبک چاہتا تھا کہ ایسی اتنی اونچی عمارت ہو جس کے اوپر چڑھ کے میں پورا دلی دیکھ سکوں, لیکن وہ پورا بنا نہیں پایا. بناتے بناتے ان کی موت ہو گئی تھی, وہ اللہ کو پیارے ہو گئے تھے, تو ان کا جو ایک سپہ سالار تھا التمش, انہوں نے قطب مینار کو مکمل کیا تھا, تو اس ٹائم قطب مینار دلی کی سب سے اونچی عمارت مانی جاتی تھی. تو بلی چوہے سے کہہ رہی ہے قطب مینار پہ جا سو جائیں, اترے بھیڑ میں اور کھو جائیں. قطب مینار کے اوپر ٹاپ پہ چڑھ کے سو جائیں گے دونوں, پھر جب نیچے اتریں گے اور بھیڑ میں, کیونکہ دلی بہت بھیڑ بھاڑ والا علاقہ ہے,
وہاں ہندوستان کے کونے کونے سے لوگ آتے ہیں، دنیا کے کونے کونے سے لوگ آتے ہیں، تو وہاں بہت ہی رش رہتا ہے، بھیڑ رہتی ہے لوگوں کی، اس لیے بولتی ہے کہ جب ہم نیچے اتریں گے تو بھیڑ میں کھو جائیں گے۔ باغوں میں ہم جھولا جھولیں، دھرتی سے آکاش کو چھولیں۔ وہاں بہت سارے باغات ہیں، مغل باغات بھی ہیں وہاں پہ، جو صرف فروری کے مہینے میں شاید عام لوگوں کے لیے کھولا جاتا ہے۔ آپ کو میں یہ بتا دوں، کیونکہ وہ جو ہے وہ ہمارے جہاں پہ پریزیڈنٹ بیٹھتے ہیں، صدر جمہوریہ جہاں پہ بیٹھتے ہیں، وہیں پہ مغل گارڈن ہے، تو وہ عام لوگوں کے لیے روز نہیں کھولا جاتا ہے۔ اور بھی بہت سارے باغات ہیں دلی میں۔ تو بولتی ہے، باغوں میں ہم جھولا جھولیں، دھرتی سے آکاش کو چھولے۔ باغوں میں ہم جھولے پہ چڑھیں گے، اتنا اوپر جائیں گے کہ ہمیں لگے گا ہم آسمان کو چھو رہے ہیں۔ دھرتی ہوتی ہے زمین اور آکاش ہوتا ہے آسمان۔ جن جن الفاظ کے میں معنی بتا رہی ہوں، وہ آپ ساتھ ساتھ ان کو انڈر لائن کرتے جائیں۔ دھرتی سے آکاش کو چھولیں، دھرتی ہو گئی زمین اور آکاش ہو گیا آسمان۔ باغوں میں ہم جھولا جھولیں، زمین سے جھولا جب اوپر چڑھتا جاتا ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم آسمان کو چھونے لگے ہیں۔ یا لمبی چوڑی سڑکوں پر بس یا کار میں گھومے دن بھر، یا پھر لمبی چوڑی سڑکوں میں بس یا کار میں کسی گاڑی میں بیٹھ جائیں گے اور پورا دن، دلی کی بڑی بڑی سڑکیں ہیں، لمبی چوڑی سڑکیں ہیں، بہت چوڑی سڑکیں ہیں دلی میں، تو ہم پورا دن وہاں کی سیر کریں گے، وہاں گھومیں گے۔ یا پھر نیچے بل میں گھس کر سیر کریں میٹرو کے اندر۔ میٹرو بھی آپ نے دیکھی ہوگی، نئی جو ٹرین آئی ہے دلی میں، نئی ریل گاڑی ہے میٹرو، وہ بہت فاسٹ چلتی ہے، پوری سٹی میں گھومتی ہے، تو اس کے جو کچھ سٹیشنز ہیں وہ انڈر گراؤنڈ ہیں، زمین کے نیچے ہیں، اس لیے بلی بولتی ہے کہ ہم اپنے بل میں گھس جائیں گے، زمین کے اندر اندر سے میٹرو میں چڑھیں گے اور میٹرو کے اندر سیر کریں گے دلی کی۔ دنیا بھر کی سیر یا پھر نیچے بل میں گھس کر سیر کریں میٹرو کے اندر۔ ہم بل کے نیچے گھسیں گے اور میٹرو میں گھومیں گے۔ ہلا گلا خوب کریں گے، مستی میں دن رات کٹیں گے۔ ہلا گلا ہو گیا شور کریں گے، مستی کریں گے، شرارت کریں گے، گھومیں گے، پھریں گے، عیش کریں گے، کھائیں گے، اور مستی میں ہمارے دن رات کٹیں گے۔ مستی ہوتا ہے خوشی، جو خوشی میں ہم خوش رہیں گے، دن بھر ناچیں گے، مستی کریں گے، آرام کریں گے، تو ہمیں مزہ آئے گا، لطف اٹھائیں گے، لطف اندوز ہو جائیں گے، تو ہم پورا دن بھر گھومیں گے اور رات کو آرام سے سو جائیں گے۔ آپ سنیے چوہا کیا کہہ رہا ہے۔ چوہا بولا، نہ بابا نہ مجھ پر، تم پر مجھ کو نہیں بھروسہ۔ چوہے نے بلی سے کہا کہ نہ، میں بالکل تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہوں، کیونکہ مجھے تم پر کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ بھروسہ ہوتا ہے اعتماد، اعتبار کسی پہ کرنا، کسی پہ بھروسہ، کیونکہ آپ جانتے ہو نا بلی چوہے کو کھا جاتی ہے، تو وہ بےچارا اس لیے ڈر رہا ہے کہ یہ مجھے پھنسانا چاہتی ہے، اس لیے بولتا ہے۔ چوہا بولا، نہ بابا نہ، تم پر مجھ کو نہیں بھروسہ، مجھے تم پہ کوئی بھروسہ نہیں ہے، میں تمہارے ساتھ دلی نہیں جاؤں گا، پھر کیا کروں گا گھر بیٹھ کے؟ ٹی وی میرے پاس ہے اعلیٰ، کیبل ہے ہر چینل والا۔ میرے پاس بہت عمدہ، بہت اعلیٰ، بہت اچھی کوالٹی کا ٹی وی ہے، بہت ہی اچھا ٹی وی ہے، ٹیلی ویژن ہے، اور کیبل ہے ہر چینل والا، اور اس پہ ہر چینل آتا ہے، کیبل نیٹ ورک کے ذریعے اس پہ ہر چینل آتا ہے، اور میں اپنا ٹی وی دیکھوں گا گھر میں بیٹھ کے۔ دنیا بھر کی سیر کرائے، دیش بدیش کی خبریں لائے۔ یہ جو میرا ٹی وی ہے، یہ مجھے پوری دنیا کی سیر کراتا ہے، تو دیش بدیش کی، اپنے ملک کی اور دوسرے بیرون ملک کی بھی، پوری دنیا کی خبریں لا کے سناتا ہے۔ کیوں تیری باتوں میں آؤں، جب گھر بیٹھے سب کچھ پاؤں۔ میں تیری باتوں میں آ کر بیوقوف بننے والا نہیں ہوں، میں تیری باتوں میں نہیں آنے والا ہوں، کیونکہ مجھے گھر بیٹھے ہی سب کچھ مل رہا ہے، میں تیری باتوں میں آنے والا نہیں۔ مجھ کو یہ منظور نہیں ہے، دلی اب کچھ دور نہیں ہے۔ مجھ کو منظور نہیں ہے تیرے ساتھ آنا، میرے لیے دلی اب کچھ دور نہیں ہے، میں گھر بیٹھے ہی، جب میں گھر بیٹھے ہی پوری دنیا دیکھ سکتا ہوں، تو دلی میرے لیے کچھ دور نہیں ہے۔ اس نظم میں یہ شاعر ہمیں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آج کل کی دنیا ہے، آج کل جو انٹرنیٹ کی دنیا ہے، آج کل پورا دنیا، پوری جو دنیا ہے، پوری ورلڈ ہے، وہ ایک جیسے گاؤں بنا ہوا ہے، ایک ہی کنبہ ہے جیسے، کیونکہ آج کل انٹرنیٹ کے ذریعے ہم دنیا کے ہر کونے کی خبر لے سکتے ہیں، اور جو ہمارے ٹی وی کیبلز ہیں یہاں پہ، ہمارے ہر ملک کا، ہر شہر کا، ہر
سٹی کا چینل آتا ہے تو ہم پوری دنیا دیکھ سکتے ہیں. اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اب دلی کیا دنیا کا کوئی کونا بھی ہمارے لیے دور نہیں ہے, ہم گھر بیٹھے ہی پوری دنیا کی سیر کر سکتے ہیں. اس لیے چوہا بلی سے کہہ رہا ہے کہ مجھے بیوقوف بنانے کی کوشش نہیں کرو, مجھے بیوقوف نہ سمجھو کہ میں دلی دیکھنے کے لالچ میں آپ کے ساتھ آؤں گا, میں گھر بیٹھے ہی سب کچھ دیکھ رہا ہوں, مجھے آپ کے ساتھ آنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے پیارے بچوں, سمجھ آئے آپ کو, آپ نے دلی کی سیر کی اچھے سے, امید ہے آپ کو اچھا لگا ہوگا. اب ہم اس نظم کو آپ اچھے سے پڑھو گے گھر میں, اور اس کو پھر گانے کی صورت میں باری باری گا کے مجھے سناؤ گے. شکریہ.